बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यूफ़ूना बिन नज़र व यख़ाफ़ूना यौमन काना शर्रुहु मुस्ततीरा व युतइमूना तआमा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। एक इंतहाई अहम मसले की तरफ हम तवज्जो मबज़ूल करवा रहे हैं और बज़ाहिर ये जो मसला है इसकी शोहरत बर्रे सग़ीर इंडो पाक में है और दुनियाए आलम में और दुनियाए इस्लाम में और दुनियाए शीयत में इसके मनाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। चूँकि हम बर्रे सग़ीर में रहते हैं और बर्रे सग़ीर इंडो पाक में ये बहुत शोहरत की हामिल ये नियाज़ है, नज़र है। इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कुंडों की नियाज़, इस तरफ बहुत कम लोग तवज्जो देते हैं कि कुंडों, ये लफ्ज़ कुंडों क्यों कहा जाता है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि चूँकि इस ज़माने में स्टील के बर्तन आ गए हैं, पीतल के बर्तनों में खाना बनता है और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से खाना बनाया जाता है। एक ज़माने में जो मिट्टी के बर्तन होते थे, पाक और पाकीज़ा साफ़ सुथरे, उसमें खाना बनाया जाता था और ख़ास तौर पर एहतमाम किया जाता था उसकी पाकी का और सफाई का। लिहाजा ये जो लफ्ज़ कुंडे कहा जाता है, इसका मतलब जो है मिट्टी के वो बर्तन हैं कि जिसके अंदर ये खाना तैयार किया जाता है और ये खाना फिर तैयार करके रखा जाता है मेहमानों के सामने। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि इसे एक कहानी से मंसूब किया गया है, तो मैं पहली बात आपकी खिदमत में जो गुजारिश करने जा रहा हूँ, इसका कहानी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। कहानी से मुराद ये है कि एक वाक़या हुआ और वो वाक़या जो है, मिसाल के तौर पर किसी शख्स ने अपनी मुसीबत में जो है एक नज़र मानी कि अगर ये मेरा काम हो गया तो मैं ये नज़र दूँगा, तो वो फिर कहानी शोहरत इख्तियार कर गई। जहाँ तक मेरी समझ में ये बात आई है वो ये है कि चूँकि इसका ताल्लुक़ बर्रे सग़ीर से है और उस ज़माने में तालीम का इतना रुझान नहीं था और लोगों को राग़िब करने के लिए मुख्तलिफ़ माएँ जिस तरीक़े से लोरियाँ देती थीं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बताती थीं, इस तरीक़े से लोगों को राग़िब करने के लिए इस तरह की कहानियाँ जो है वो बनाई गई या शोहरत पा गई। लेकिन दीन मुबीन इस्लाम में ये जो नज़र का मामला है, इसका इस कहानी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और दूसरी बात यह है कि चूँकि इसको 22 रजब के दिन आम तौर पे लोग मनाते हैं, लेकिन फ़ी ज़माना तो अब माह मुबारक रजब, माह मुबारक शाबान में भी इसको मनाया जाता है। तो ये 22 तारीख़ जो है ये कोई ख़ास तारीख़ नहीं है। लेकिन मैंने मिसाल के तौर पर अगर कोई मन्नत मानी और मेरी नज़र पूरी हो गई और बाद में मैंने कहा कि 22 तारीख़ को मैंने ये काम किया था और इसके बाद जो परेशान हाल लोग हैं वो कहेंगे कि हम फिर आइंदा साल 22 तारीख़ को करेंगे, आइंदा साल 22 तारीख़ को करेंगे, तो ये चीज़ें शोहरत इख्तियार कर जाती हैं। इसका ताल्लुक़ शरीयत मुक़द्दसा नहीं है। आप पूरे साल में किसी भी वक्त जो है मेहमानों को बुलाएं, खाना खिलाएं और इस तरीक़े से उनसे दुआएं लें और उनको दुआएं दें। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि इसको इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मंसूब किया गया है, तो इसमें जो गुफ्तगू की जानी चाहिए वो ये है कि मसलन इमाम ने फ़रमाया, तो ये हमारे पास सनदन जो है वो ऑथेंटिक चीज़ मौजूद नहीं है कि इमाम ने फ़रमाया। आपके इल्म में ये बात होनी चाहिए कि हम 3 चीज़ों की तरफ तवज्जो देते हैं: कौल मासूम, फ़िअल मासूम और तक़रीर मासूम। कौल मासूम इमाम ने कहा, फ़िअल मासूम इमाम ने किया। तक़रीर मासूम का मतलब ये होता है कि इमाम के सामने कोई काम किया गया और इमाम ने मना नहीं फ़रमाया, जो इमाम का सुकूत इख्तियार करना इमाम की रज़ामंदी से ताल्लुक़ जोड़ देता है। तो गोया कि अगर हम ज़ाहिरन ताम की बात करेंगे तो फिर तो ये सुन्नत बनेगा, लेकिन अगर हम नज़र की बात करेंगे तो सुकूत की बात इसके अंदर शामिल होगी। लिहाजा ये बात मद्देनज़र रखनी चाहिए कि कुंडों का लफ्ज़ मैंने बता दिया आपका को कि ये मिट्टी के बर्तन से मंसूब है, इस वजह से इसको कुंडे कहा जाता है। और जहाँ तक इमाम से निस्बत है, तो चूँकि
12 اماموں میں سے ہر امام سارے کام انجام دے سکتے ہیں، وہ باب الحوائج ہیں، لیکن باب الحوائج میں جو مشہور ترین امام ہیں مثلاً وہ امام موسی کاظم علیہ السلام ہے۔ تو کیا باب الحوائج مولا علی نہیں ہے؟ کیا باب الحوائج امام حسن، امام حسین یا دیگر ائمہ باب الحوائج نہیں ہے؟ لیکن پروردگار عالم نے 12 اماموں میں سے ہر امام کو ایک الگ الگ نسبت عطا کی ہے، لہذا باب الحوائج امام موسی کاظم ہیں، ام البنین ہیں، حضرت عباس علمبردار ہیں، شہزادہ علی اصغر ہیں۔ لہذا آنکھ کے امراض کا مرحلہ آئے گا تو امام موسی کاظم علیہ السلام سے ہم منسوب ہوں گے، سفر کی بات آئے گی تو امام علی رضا علیہ السلام سے یہ باتیں منسوب ہوں گی۔ اس لیے یہ مسائل جو ہیں اس کو ہم دیکھیں گے۔ دوسری چیز جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ انسان کا انسان سے جو تعلق ہے اور صلہ رحمی ہے، ان صلہ رحمی کے اندر بہت سارے ایسے موارد ہیں کہ جس میں ہمیں صلہ رحمی کرنی چاہیے، اور تمام انسان ضرورت مند ہیں اور ضرورت ظاہر ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہی مکمل ہوتی ہیں، لہٰذا ان تمام ضروریات میں بھوک ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا تقاضا یہ ہے کہ بھوکے کو کھانا کھلایا جائے۔ یہاں تک کہ روایت میں ہے کہ اگر پڑوس میں 40 گھر ہیں اور 40 گھر میں کوئی بھوکا سو جائے تو پھر قیامت کے دن ان 40 گھروں میں سے اگر ایک آدمی بھوکا سو گیا ہے تو اس کا مواخذہ قیامت کے دن ہم سے ہوگا۔ یہ باتیں سب پیش نظر رہنی چاہیے۔ اگر ہم اپنی کسی مشکل کے حل ہو جانے کے بعد اگر امام سے منسوب ہم کوئی نظر دیتے ہیں تو پھر یہ نظر جو ہے اس کو میں شریعت کے اعتبار سے اور فقہ کے اعتبار سے بیان کروں گا تاکہ آپ پر یہ بات واضح ہو جائے کہ دیکھیے جو واجب اعمال ہیں، واجب اعمال جو ہیں، میں پوری شریعت کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ شریعت کی بنیادیں 5 چیزوں پر استوار ہیں: حلال، حرام، مستحب، مکروہ، مباح۔ تو کیا کھانا کھلانا یہ کہہ کر کہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے گا تو میں مومنین کی دعوت کروں گا، کیا یہ حرام کے زمرے میں آئے گا، مکروہ کے زمرے میں آئے گا؟ نہ یہ حرام کے زمرے میں آئے گا نہ مکروہ کے زمرے میں آئے گا۔ اب جناب میں نے اگر ویسے ہی کہا کہ میں اگر یہ کام ہو گیا، میں امتحان میں پاس ہو گیا، یہ فلاں میرا آپریشن کامیاب ہو گیا تو میں 10 مومنین کو کھانا کھلاؤں گا، اگر میں نے ایک سادہ سا لفظ ادا کیا ہے تب بھی اگر 10 کی بجائے 6 ہو جائیں، 8 ہو جائیں تو گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن فقہ اسلامی کے اندر ایک بات بڑی اہم ہے جس کو ہم کہتے ہیں نظر، عہد اور قسم۔ توضیح المسائل کے اندر بھی اس کے ابواب موجود ہیں اور تفصیلات موجود ہیں۔ تو گویا کہ نظر، عہد اور قسم انسان مستحب کام کو یا اچھے کام کو جناب اپنے اوپر خود سے واجب قرار دے دے۔ میں اگر امتحان میں پاس ہو گیا تو یہ لفظ ادا کرے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے 500 روپے کسی غریب کو دوں گا، یہاں میں 10 مومنین کو کھانا کھلاؤں گا۔ شکم سیر ہو کر جو مومن کھانا کھا کر جائے گا تو پروردگار عالم نے چونکہ نظر جو ہے وہ ایک ایسا عمل میں نے اپنے اوپر واجب قرار دے دیا، خدا نے کہا کہ اگر تم لفظ اللہ کے ساتھ نظر مانو گے تو یہ نظر جو ہے پھر یہ سنت کے زمرے سے، مستحب کے زمرے سے نکل جائے گی اور یہ واجب کے زمرے میں داخل ہو جائے گی۔ لہٰذا کھانا کھلا کر، لوگوں کی شکم سیری کا سامان کر کے اور پرشکم لوگوں سے دعا لے کر، چاہے اس میں امیر ہوں چاہے اس میں غریب ہوں، پروردگار عالم اسے قبول کرتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر 2 با ایمان افراد کسی دوسرے 2 با ایمان افراد کے گھر میں وارد ہوں اور وہ انہیں کھلا پلا کر سیر کر دے تو یہ ایسا ہی ہے جیسے اس نے ایک غلام کو آزاد کیا ہو۔ نیز امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو مومن مہمان دوست ہو، قیامت کے دن جب وہ قبر سے اٹھے گا تو اس کا چہرہ چاند کی ٹکیا کی مانند چمک رہا ہوگا۔ لوگ تعجب کریں گے اور پوچھیں گے کہ کیا یہ پیغمبروں میں سے کوئی پیغمبر ہیں؟ جو فرشتے ان کے ہمراہ ہوں گے وہ اس مومن کا جس کا
چہرہ چاند کی ٹکیا کی طرح چمک رہا ہوگا، وہ ملائکہ ان کا تعارف کروائیں گے کہ یہ دنیا میں مہمان دوست تھے، لہٰذا ان کے لیے حکم صادر ہوا ہے کہ انہیں اس مہمان نوازی کی وجہ سے جنت میں داخل کیا جائے۔